Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salam. Hayya ala salam. Hayya ala al-falah.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين احمدیوں پر خاص طور پر پاکستان میں سختیاں تو اس وقت سے روا رکھی جا رہی ہیں یا ان پر زمین تنگ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جب سے کہ احمدیوں کو اسمبلی نے 1974 میں غیر مسلم قرار دینے کے لیے قانون پاس کیا تھا اور پھر جنرل ضیاء الحق نے اپنی آمریت کا بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے اس قانون کو مزید سخت کیا یہ کہتے ہوئے کہ یہ احمدی وہ احمدی تو نہیں کہتے قادیانی یا مرزائی کہتے ہیں جن کی کوئی حیثیت نہیں جن کے خلاف ہم نے قانون پاس کیا انہیں اپنے میں سے اپنے زوم میں امت مسلموں میں سے باہر نکالا انہیں کہا کہ تم اپنے آپ کو غیر مسلم کہو انہیں کہا کہ تم نے کلمہ نہیں پڑھنا انہیں کہا کہ تم نے کسی کو السلام علیکم نہیں کہنا انہیں کہا کہ تم نے کوئی ایسی حرکت نہیں کرنی جس سے معمولی سا بھی اس بات کا اظہار ہو کہ تم مسلمان ہو لیکن تم پھر بھی ان تمام چیزوں سے باز نہیں آ رہے تو پھر تم پھر وہی باتیں اور عمل کر رہے ہو جو ایک سچے اور پکے مسلمان میں ہونی چاہیے اس لیے ہم تمہیں یا تو قید و بند کی سزا دیں گے یا تمہیں اس آرڈیننس کی نافرمانی میں اپنے آپ کو حضرت خاتم الانبیاء
محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح منسوب کرنے کی وجہ سے تختہ وار پر لٹکائیں گے, تمہیں پھانسی دیں گے. تم میں اتنی ہمت کہ اتنی تھوڑی تعداد میں ہونے کے باوجود اکثریت کے دلوں کو اپنے آپ کو مسلمان کہہ کر زخمی کرو. بس یہ خلاصہ ہے پاکستان میں احمدیوں کے ساتھ سلوک اور قانون کا. یہ جو کچھ احمدیوں کے متعلق کہتے رہے اور جو احمدی اقلیت کا نعرہ لگا کر احمدیوں کو اپنے ایمان سے ہٹانے کی کوشش کرتے رہے اور کر رہے ہیں, یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. مذہب کی تاریخ میں یہی کچھ دیکھنے کو ملتا ہے. ہر زمانے کے فرعون نے اپنے وقت کے انبیاء اور اللہ والوں کو یہی کچھ کہا ہے. قرآن کریم کا یہ مضمون آج بھی جاری ہے, جس میں فرعون نے کہا تھا کہ انہا ہاؤلائے لشرذمت قلیلون وانہم لنا لغائظون. یہ اعلان کرتے ہوئے کہ یقیناً یہ لوگ ایک کم تعداد حقیر جماعت ہیں, اور اس کے باوجود یہ ضرور ہمیں تیش دلا کر رہتے ہیں. بس ہم احمدی تو جب اس مخالفت کو دیکھتے ہیں تو ایمان تازہ ہوتے ہیں کہ انبیاء کی تاریخ دہرائی جا رہی ہے. ہم بے شک آج تھوڑے ہیں اور دنیا کی نظر میں کوئی حیثیت نہیں رکھتے. ہمارے پر تیش ہونے اس لیے نہیں آتا کہ ہم کوئی گناہ کر رہے ہیں یا بڑا جرم کر رہے ہیں. ہم کوئی قانون توڑ کر ملک کو نقصان پہنچا رہے ہیں. ہم قانون کی پابندی نہ کر کے لوگوں کے حقوق سلب کر رہے ہیں. ہم کسی قسم کی دہشت گردی کر رہے ہیں. ہمارے پر تیش انہیں اس لیے آ رہا ہے کہ ہم, کیونکہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق و وفا کا رشتہ نبھا رہے ہیں, ہم کیونکہ وطن کی محبت میں امن کا مظاہرہ کر رہے ہیں, ہم اللہ کی مخلوق کے حقوق سلب اور پامال کیوں نہیں کر رہے, ہم کیوں اس دہشت گردی کا حصہ نہیں بنتے جس نے ملک میں ظلم و بربریت کا بازار گرم کیا ہوا ہے. بس ہمارا انہیں یہی جواب ہے کہ ہم اس زمانے کے امام آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق صادق اور آپ کی پیشگوئیوں کے مطابق آنے والے مسیح موعود اور مہدی موعود کو ماننے والے ہیں, جس نے دنیا میں آ کر اپنے آقا و مطاع کی سنت کو جاری کرتے ہوئے دنیا کو محبت, پیار, امن, آشتی اور صلح کے اسلوب سکھانے تھے. بس جب ہم اس امام و زمان کی بیعت میں آ کر یہ سب کچھ کر رہے ہیں تو اپنے آقا اور سید حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا حق ادا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ نمونے قائم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جو قرون اولیٰ کے مسلمانوں نے کیے تھے. ہمیں یہ جرأت اور موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کھڑے ہونے کا حوصلہ اس جری اللہ نے دیا ہے جسے اس زمانے میں اسلام کی نشت ثانیہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے. ہمیں اپنی زندگیوں سے زیادہ اپنے ایمان کی حفاظت کرنے کا حوصلہ
آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عاشق کے صادق نے دیا ہے جو ثریا سے زمین پر ایمان لے کر آیا ہے. بس ہم جب ہر قسم کی قربانیوں کے لیے تیار ہیں, اس بات کا صحیح ادراک رکھتے ہوئے تیار ہیں کہ ہم اس امام کے ماننے والے ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جری اللہ فی حلول الانبیاء, رسول خدا ہے تمام نبیوں کے پیرائے میں. پھر ابراہیم نے دیا حصہ پنجم میں اس کی وضاحت کرتے ہوئے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اس وحی الہی کا مطلب یہ ہے کہ آدم سے لے کر اخیر تک جس قدر انبیاء علیہم السلام خدا تعالیٰ کی طرف سے دنیا میں آئے ہیں, خواہ وہ اسرائیلی ہیں یا غیر اسرائیلی, ان سب کے خاص واقعات یا خاص صفات میں سے اس عاجز کو کچھ حصہ دیا گیا ہے. اور ایک بھی نبی ایسا نہیں گزرا جس کے خواص یا واقعات میں سے اس عاجز کو حصہ نہیں دیا گیا. ہر ایک نبی کی فطرت کا نقش میری فطرت میں ہے, اس پر خدا نے مجھے اطلاع دی ہے. بس جب تمام نبیوں میں سے آپ علیہ السلام کو حصہ ملا ہے تو بعض مخالفانہ واقعات بھی ان انبیاء کی تاریخ کے آپ کے ساتھ اور آپ کی جماعت کے ساتھ ہونے تھے, لیکن یہ مخالفانہ کاروائیاں یا قانون سازیاں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی جماعت کا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتی, کیونکہ اس کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے ان فتوحات کی بھی خبر دے دی, ان کامیابیوں کی بھی خبر دے دی جو انبیاء کو ملی, بلکہ اس سے بڑھ کر کامیابیوں کی خبر دی. اور فرمایا آپ کو ایک جگہ آپ کے الہام میں کہ بشرا لکا یا احمدی, تجھے بشارت ہو اے میرے احمد. بس یہ قانون, یہ سختیاں, یہ ظلم مسیح موعود کی جماعت کی ترقی کو روک نہیں سکتے. انجام کار فتوحات کے دروازے کھلنے کی اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہی خبر دی ہے, گو ایک دور میں سے گزرنا پڑ رہا ہے, بعض جگہوں پہ زیادہ سختی ہے اور متعدد بار اور مختلف پیرایوں میں یہ خوشخبری دی ہے. اپنی کتاب آسمانی فیصلے میں آپ فرماتے ہیں کہ خدا تعالیٰ نے مجھے مخاطب کر کے صاف لفظوں میں فرمایا ہے کہ انل فتح افتح لکا ترا نصرن عجیباً و یخرونا علی المساجد ربنا اغفر لنا انا کنا خاطئین. یعنی میں فتح ہوں, تجھے فتح دوں گا, ایک عجیب مدد تو دیکھے گا اور منکر یعنی بعض ان کے جن کی قسمت میں ہدایت مقدر ہے اپنے سجدہ گاہوں پر گریں گے یہ کہتے ہوئے کہ اے ہمارے رب ہمارے گناہ بخش کہ ہم خطا پر تھے. پھر آپ کا ایک الہام ہے کہ لک الفتح و لک الغلبہ, کہ تیرے لیے فتح ہے اور تیرے لیے غلبہ. بس جن مشکلات اور جماعت کے خلاف کاروائیوں اور قانون سازیوں سے خاص طور پر پاکستان کی جماعت اور پھر انڈونیشیا ملیشیا کی جماعتیں یا بعض اور مسلم ممالک کی جماعتیں گزر رہی ہیں, ان کے پیچھے اس سے زیادہ کامیابیوں اور فتوحات کی نوید اور خوشخبریاں ہمیں اللہ تعالیٰ دے رہا ہے جن سے ہمارے مظلوم احمدی گزر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کے فضل سے جو ایمانی جرأت زمانے کے امام نے ہمیں دی ہے وہ ان ظلموں اور تنگیوں کو ذرا بھی خاطر میں نہیں لاتی.
اگر کوئی اور دنیاوی جماعت ہوتی تو ان ظلموں کی وجہ سے کب کی ظالموں کے آگے گھٹنے ٹیک چکی ہوتی یا منافقانہ رویہ اپنا رہی ہوتی. لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل سے جماعت احمدیہ نہ صرف ظلم کا مقابلہ کر رہی ہے بلکہ تمام تر نامساعد حالات کے باوجود ترقی کی راہ پر گامزن ہے. اگر کوئی عقل رکھنے والا ہو, انصاف پسند ہو, تو اس کے لیے یہی دلیل اس جماعت کے خدا تعالیٰ کی طرف سے ہونے کے لیے کافی اور ہونی چاہیے. جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے الہام فرمایا, جو میں نے پڑھا تھا ابھی, کہ ایک وقت آئے گا کہ جب انہی میں سے جو اس وقت نام نہاد ملا کے زیر اثر یا اس کے خوف کے زیر اثر یا قانون کے خوف سے حق کو نہیں پہچان رہے, اپنی سجدہ گاہوں پر گر کر خدا تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہوئے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عاشق صادق سے وابستہ ہونے میں فخر محسوس کریں گے. اور جو بد فطرت ہیں وہ اپنے انجام کو اس طرح دیکھیں گے یا وہ دنیا کے لیے اس طرح عبرت کا نشان بنیں گے جس طرح پہلے نبیوں کے مخالفین اور حق کے مخالفین بنتے رہے, جس کا قرآن کریم میں کئی جگہ ذکر آیا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ایک جگہ فرماتا ہے کہ اولم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین کانوا من قبلہم کانوا ہم اشد منہم قوۃ و آثار فی الارض فأخذهم اللہ بذنوبہم وما کان لہم من اللہ من واق ذالک بانہم کانت تاتیہم رسلہم بالبینات فکفروا فأخذهم اللہ انہ قوی شدید العقاب. کیا انہوں نے زمین میں سیر نہیں کی کہ وہ دیکھ لیتے کہ ان لوگوں کا انجام کیسا ہوا جو ان سے پہلے تھے؟ وہ ان سے قوت میں اور زمین میں نشانات چھوڑنے کے لحاظ سے زیادہ شدید تھے. بس اللہ نے ان کو بھی ان کے گناہوں کے سبب پکڑا اور انہیں اللہ سے بچانے والا کوئی نہ تھا. یہ اس لیے ہوا کہ ان کے پاس ان کے رسول کھلے کھلے نشانات لے کر آتے رہے, پھر بھی انہوں نے انکار کر دیا. بس اللہ نے ان کو پکڑ لیا, یقیناً وہ بہت طاقتور اور سزا دینے میں سخت ہے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے جن الہامات کا میں نے ذکر کیا ہے, یہ کوئی اپنی طرف سے کوئی دعویٰ نہیں تھا, یہ الہامات تھے کہ اللہ تعالیٰ میرے ساتھ ہے اور مجھے اس نے فتوحات کی خبر دی ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف کوئی بات منسوب کرنا بہت بڑی بات ہے. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو نہیں بخشتا جو اللہ تعالیٰ کی طرف بات منسوب کریں اور غلط بات منسوب کریں. بس جب حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ خدا تعالیٰ کی تائیدات کو ہم دیکھ رہے ہیں, تو یقیناً یہ سب باتیں اس یقین پر ہمیں مزید قائم کرتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ جس طرح آپ کے زمانے میں آپ کے ساتھ تھا اور آپ کی تائید فرماتا رہا, آئندہ زمانے میں بھی فرماتا رہے گا, اور آج بھی فرما رہا ہے اللہ تعالیٰ کے فضل سے. اور آج بھی حقائق اور واقعات اس بات کی تائید کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنی تائیدات سے نواز رہا ہے. ہاں, جیسا کہ ان آیات سے ظاہر ہے, مخالفین اور انبیاء مخالفین انبیاء اور الہی جماعتوں پر ظلم کرنے والوں کو خدا تعالیٰ ایک مدت تک چھوٹ دیتا ہے, پھر ایک روز ضرور پکڑتا ہے. بس جب اللہ تعالیٰ کی پکڑ آتی ہے تو پھر کوئی قوت, کوئی طاقت, کوئی عددی اکثریت کام نہیں آتی.
آج احمدیوں پر سختیاں وارد کرنے والے اور قانون بنانے والے اور کچھ کول پکڑوانے والے یا نعوذ باللہ احمدیت کے کینسر کو ختم کرنے والوں کے پاس تو تھوڑی سی طاقت ہے جن کو اللہ تعالیٰ جب ختم کرنا چاہے تو ان کا پتہ بھی نہیں لگنا. جن کی مثالیں اللہ تعالیٰ نے دی ہیں, جن کو اللہ تعالیٰ نے ختم کیا ہے, وہ تو بہت دولت رکھنے والے تھے. ان کی تو اپنی دولت, ان لوگوں کی تو جو آج ہم پر ظلم کر رہے ہیں, ان کی اپنی دولت بھی نہیں ہے. غیر قوموں کی طرف ملک چلانے کے لیے, قرضے کے لیے دیکھتے ہیں. بس سوچنے کا مقام ہے کہ ہمارے حکمرانوں کے لیے بھی اور عوام الناس کے لیے بھی, کہ لاشعوری طور پر ظلم کر کے, ظلم کا ساتھ دے کر, اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے کو اپنی ہر تحریر اور سرکاری کاغذ میں گالیاں دے کر, کیونکہ پاکستان میں آج کل کوئی ایسا کاغذ نہیں ہے جس کوئی بھی ایسا ڈاکومنٹ بنانا ہو, کوئی سند لینی ہو, کوئی چیز کرنی ہو, کہیں داخلہ لینا ہو, کوئی ایسا کاغذ نہیں جس پر حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف گند لکھا ہوا نہ ہو اور کہا جائے کہ اگر تم مسلمان ہو تو اس پر دستخط کرو. بازاروں اور دفتروں یا پارکوں میں بڑے بڑے غلیظ گالیوں کے پوسٹر لگا کر یہ سب لوگ بہت بڑے گناہ کے مرتکب ہو رہے ہیں. جو خاموش ہیں وہ بھی لاشعوری طور گناہ کے مرتکب ہو رہے ہیں, یا شرافت ختم ہو گئی ہے, یا خدا تعالیٰ پر یقین نہیں رہا. غلط رنگ میں احمدیوں پر مقدمے قائم کر کے ایسے عمل کے مرتکب ہو رہے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی نظر میں یقیناً ناپسندیدہ ہے. اللہ تعالیٰ تو فرماتا ہے کہ تم دشمن سے بھی عدل سے کام لو, ان لوگوں سے بھی انصاف کرو اور ظلم نہ کرو جنہوں نے تم پر ظلم کیا. لیکن اس کے برعکس ان لوگوں کے عمل کیا ہیں؟ بالکل ہی الٹ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جھوٹ شرک ہے, اور شرک ایک ایسا نجس اور چیز ہے اور گناہ ہے جو اللہ تعالیٰ نہیں بخشتا. لیکن ان کی اپنی حالت کیا ہے؟ ان کے تقوی اور نیکی اور اللہ اور رسول کے نام کو اونچا کرنے کی حقیقت تو ہم روز مشاہدہ کرتے ہیں. احمدی تو ایک واقعہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں جس سے ظاہر ہو جاتی ہے ان کی حقیقت. گزشتہ دنوں ایک احمدی پر جھوٹا مقدمہ قائم کیا گیا, قتل کے مقدمے میں اس کے ملوث کیا گیا. جب اس کو لوگوں اس کو بتایا گیا, سمجھایا گیا کہ یہ غلط ہے, تم یہ کیا ظلم اور زیادتی کر رہے ہو, تو انہوں نے کہا, مدعیان نے جنہوں نے مقدمہ قائم کیا تھا مولویوں کے زیر اثر, کہ ہمیں پتہ یہ غلط ہے اور یہ بے قصور ہے, معصوم ہے, لیکن یہ احمدی ہے اس لیے ہم نے مقدمہ قائم کیا. اگر آج یہ احمدی سے تائب ہو جائے, حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام کو گالیاں دے, تو ہم مقدمہ واپس لے لیتے ہیں, بلکہ جیل سے چھڑانے میں ہر طرح کوشش کریں گے. باہر آئے گا تو اس کو ہار پہنائیں گے, استقبال کریں گے. تو یہ ہے ان لوگوں کی حالت, لیکن اس کے باوجود یہ پکے مسلمان کہلانے والے ہیں, اور احمدی کافر. جھوٹ کی ان کے نزدیک کوئی حیثیت ہی نہیں. بس اے مخالفین احمدیت, اس خدا سے ڈرو جس کے سامنے تمہاری دولت, تمہارے گھمنڈ, تکبر, تمہاری مساجد کی امامت, تمہاری سیاسی پارٹیاں, تمہاری حکومت,
تمہاری عددی اکثریت کوئی حیثیت نہیں رکھتی. ہمارا ان تمام ظلموں کے جواب میں وہی جواب ہے جو قرآن کریم نے ان آیات میں دیا ہے کہ انہ قوی شدید العقاب، کہ یقیناً وہ بہت طاقتور اور سزا دینے میں سخت ہے. یہ ظلم کی انتہا اب اس حد تک پہنچ گئی ہے کہ اسکولوں کے احمدی معصوم بچوں کو کہا جاتا ہے کہ تم مرزائی کافر ہو، اس لیے اسکول میں نہیں رہ سکتے. ہاں ایک ہی ذریعہ ہے اسکول میں پڑھنے کا کہ حضرت مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ السلام کو گالیاں دو. اگر کوئی اسکول کا ہیڈ ماسٹر یا کسی پرائیویٹ اسکول کا مالک کچھ شرافت دکھانے والا ہے تو اسے کہا جاتا ہے کہ اگر احمدی بچے اس اسکول میں پڑھیں گے تو ہم اپنے بچوں کو اسکول نہیں بھیجیں گے اور تمہارے خلاف احتجاج کریں گے اور تمہارا اسکول بند کروائیں گے. اگر کوئی شرفاء ان مولویوں اور فسادیوں کی بات نہیں مانتے تو ان کو بھی نتائج کی دھمکیاں دی جاتی ہیں. غرض کہ ایک فساد ہے جو ملک میں برپا ہے اور انتظامیہ سیاستدان اپنے سیاسی مقاصد اور نااہلی کی وجہ سے ان مولویوں اور شدت پسندوں کے ہاتھوں کھلونا بنے ہوئے ہیں. بس جیسا کہ میں نے کہا، چاہے مولوی ہوں یا مفاد پرست سیاستدان ہوں یا کوئی بھی حکومتی اہلکار ہو، جو بھی اس ظلم میں شریک ہے وہ یاد رکھے کہ اللہ تعالیٰ شدید العقاب ہے. یہ مضمون کوئی سابقہ قوموں کا قصہ نہیں ہے، بلکہ زندہ خدا کے زندہ ہونے اور سب طاقتوں کا مالک ہونے کی آج بھی نشانی ہے. بس حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی دشمنی کرنے والے اور مخالفت میں تمام حدوں کو توڑنے والے یاد رکھیں کہ حق و صداقت کا انکار، اور پھر صداقت بھی وہ جس کی پیشگوئی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی اور جو قرآن کریم میں بھی موجود ہے، جس کو بڑے شوق سے یہ پڑھتے ہیں یا پڑھنے کا دعویٰ کرتے ہیں، اس صداقت کا انکار کر کے وہ انہی لوگوں میں شامل ہو رہے ہیں جنہوں نے اپنے بد انجام دیکھے یا جن کے بد انجام آنے والی قوموں نے دیکھے یا آنے والی قوموں کے لیے عبرت کا نشان بنے. اور پھر اس پر مستزاد کہ کون سا گناہ ہے جو آج کل یہ نہیں کر رہے، علاوہ اس کے جو احمدیوں پر ظلم ہو رہا ہے. ہر قسم کا گناہ ملک میں پھیلا ہوا ہے، رشوت ہے، دوسرے ہر قسم کے گناہ ہیں، گند ہے، غلاظت ہے، اخلاقی برائیاں ہیں، چوری ہیں، ڈاکے ہیں، قتل و غارت ہے، غرض ہر قسم کی برائی جو ہے آج ہمیں نظر آتی ہے. بس کیا یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے غضب کو بھڑکانے والا نہیں؟ کچھ تو سوچو غافلو. اللہ تعالیٰ، ہماری تو یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قوم پر رحم فرمائے. آج احمدی ہیں جن کا یہ فرض بنتا ہے کہ باوجود تمام تر ظلموں کے سہنے کے پھر بھی امت کی ہمدردی کے ناطے، انسانیت کی ہمدردی کے ناطے، جہاں تک عملی کوشش ہو سکتی ہے انہیں کرنی چاہیے، وہاں عملی کوشش کریں اور ساتھ ہی سب سے بڑھ کر دعاؤں پر زور دیں. اور جہاں عملی کوشش نہیں ہو سکتی، جہاں ہماری بات سننے کو کوئی تیار نہیں، جہاں سلام کہہ دینے سے ہی مقدمے قائم ہو جاتے ہیں، وہاں دعاؤں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ سے امت کی اصلاح کے لیے بھیک مانگیں. جیسا کہ میں نے کہا، اس میں تو کوئی شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو فتح اور غلبہ عطا فرمانا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ
ہمیشہ اپنے انبیاء کو اپنے بھیجے ہوئے کو غلبہ عطا فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے کتب اللہ لاغلبنا انا و رسولی ان اللہ قوی عزیز, کہ اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر چھوڑا ہے کہ میں اور میرے رسول غالب آئیں گے. اللہ یقیناً طاقتور اور غالب, جیسا کہ آیت سے ظاہر ہے کہ غلبے کا فیصلہ خدا کا ہے, اور غلبے کا جو ذریعہ خدا تعالیٰ نے بتایا ہے یا جو دلیل دی ہے غلبے کی, وہ ہے خدا تعالیٰ کا طاقتور اور غالب ہونا. بس اس بات میں مومنوں اور منکرین اور کافروں دونوں کو, ہر فریق کو کے لیے سبق ہے اور اعلان ہے کہ پہ غور کرو. مومنوں کو بتا دیا کہ جب اللہ تعالیٰ جو تمام طاقتوں کا مالک ہے اور غالب ہے, اس نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اس نے اور اس کے رسول نے غالب آنا ہے, تو پھر تم اپنی کمزوری اور عددی کمی کو نہ دیکھو, یہ نہ سمجھو کہ ہم کو ہماری کوئی حیثیت نہیں. اپنے ایمانوں کو مضبوط کرو, اللہ تعالیٰ سے لو لگاؤ. جو کر سکتے ہو اس لو لگانے کے لیے, اللہ تعالیٰ سے تعلق پیدا کرنے کے لیے, وہ کرو, اس کو انتہا تک پہنچو. تمہیں تو انگلی لگا کر غلبہ میں شامل کیا جا رہا ہے, بس تم نیکیوں کو بجا لاؤ, عبادات میں طاق ہو, جو تمہارا مقصد پیدائش ہے عبادات, اس میں آگے بڑھنے کی کوشش کرو اور غلبے کا حصہ بن جاؤ. اور مخالفین کو یہ چیلنج ہے کہ تم اپنی تمام تر طاقتوں کے ساتھ زور لگا لو, لیکن یاد رکھو کہ خدا تعالیٰ قوی اور عزیز ہے. اس کا یہ فیصلہ ہے کہ اس نے اپنے پیارے کو فتح دینی ہے, غلبہ دینا ہے انشاءاللہ. تو پھر تمہارے مکر, تمہارے تمام ہیلے, تمہاری معصوم بچوں کو تنگ کرنے کی کوششیں, تمہاری ملازموں کو تنگ کرنے کی کوششیں, احمدی ملازموں کو, تمہاری احمدی کاروباری لوگوں کو تنگ کرنے کی کوششیں, تمہاری راہ چلتوں پر مقدمے قائم کرنے کی کوششیں, اللہ اور اس کے رسول کے غلبے کو روک نہیں سکتی. اگر یہ بندوں کا کام ہوتا تو بے شک تمہاری طاقت کام آ سکتی تھی, لیکن یہ خدا کا کام ہے اور انجام کار اللہ تعالیٰ کی تقدیر ہی غالب آتی. بس جب اللہ تعالیٰ نے ان اللہ قوی و عزیز کہا ہے, تو یہ اعلان فرمایا ہے کہ یہ کام میں نے کرنا ہے, اور یہاں تعداد کی قلت اور کثرت, یا مال و دولت کی قلت یا کثرت, یا ساز و سامان کی قلت یا کثرت کوئی حیثیت نہیں رکھتی. کیا جنگ بدر میں یا جنگ احد میں یا کسی بھی جنگ میں مال دولت کی کثرت نے یہ نتائج مترتب کیے تھے جو ظاہر ہوئے؟ یقیناً نہیں. ہاں ایک بات یقیناً ہے کہ باوجود خدا تعالیٰ کے وعدوں کے, باوجود خدا تعالیٰ کی یقین دہانیوں کے, باوجود خدا تعالیٰ کے روشن نشانوں کے, اللہ تعالیٰ کے رسول معمولی ظاہری کوشش اپنے وسائل کے مطابق ضرور کرتے ہیں, لیکن اصلی توجہ ان کی دعاؤں کی طرف ہوتی ہے. اور اس میں سب سے بڑھ کر کامل نمونہ ہمارے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے دکھایا. بدر کی جنگ ہمیں اس کا عظیم نظارہ پیش کرتی ہے. باوجود تمام تر تسلیوں اور وعدوں کے, آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بے چینی
اور اس بے چین کیفیت میں دعائیں اور حالت جو تھی اور رکت جو تھی اور ایک ایسی حالت تھی یوں لگتا تھا جس طرح بار بار کوئی جانکنی کی حالت ہو, بار بار آپ کی چادر اس رکت کی وجہ سے کندھے سے اتر جاتی تھی جو دعاؤں میں پیدا ہو رہی تھی. بس جب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں اور میرے رسول غالب آتے ہیں تو اللہ کے رسول بھی خدا تعالیٰ میں ڈوب کر الہی فیصلوں کا حصہ بننے کی کوشش کرتے ہیں اور حصہ بن جاتے ہیں. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوت قدسی اور تربیت نے وہ صحابہ پیدا کیے جن کے دن جنگوں میں مصروف ہوتے تھے تو راتیں عبادتوں میں. دنیاوی لحاظ سے دیکھیں تو کوئی بھی جنگ جو مسلمانوں نے لڑی کسی نسبت کے بغیر تھی, کوئی نسبت ہی نہیں تھی مسلمانوں میں اور مخالفین میں, دشمنوں میں. لیکن اللہ تعالیٰ سے تعلق اور عبادتوں نے انہیں اللہ اور رسول میں فنا ہو کر غلبے کا حصہ بنا دیا. یہ بھی ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ دن کے وقت بھی باوجود دشمنوں کے حملے کے, حملوں کے اور جنگوں کے اور سخت حالات کے, فرض نمازوں سے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کبھی غافل نہیں ہوئے. ایک موقع ایسا آیا کہ دشمن کے تابڑ توڑ حملے حملوں کی وجہ سے مسلمانوں کو موقع نہیں ملا کہ نمازیں پڑھ سکیں اور نماز کا وقت نکل گیا اور پانچ نمازیں جمع کر کے پڑھنی پڑیں. اس وقت آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا صدمہ تھا کہ آپ نے دشمنوں کو یہ کہہ کر بد دعا دی کہ برا ہو, ہلاک ہو دشمن جس کی وجہ سے ہمیں پانچ نمازیں اکٹھی پڑھنی پڑیں. بس کسی جانی مالی نقصان کی وجہ سے کبھی آپ پریشان نہیں ہوئے, نہ دشمن کے حق میں بد دعا دی. اگر یہ موقع آیا تو صرف اس وجہ سے کہ آج دشمن نے ہمیں وقت پر عبادت کرنے کا, اپنے خدا کے حضور جھکنے کا موقع نہیں دیا, باوجود اس کے کہ آپ کا دل ہر وقت خدا تعالیٰ کی یاد میں رہتا تھا, ذکر الہی سے زبان آپ کی ہر وقت تر رہتی تھی. لیکن فرائض ضائع ہونے کا افسوس آپ کی برداشت سے باہر تھا. بس ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ بے شک اللہ تعالیٰ کے غلبے کے وعدے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ سے اپنے تعلق کو نبھانے اور اس کے فضلوں کو جذب کرنے کے لیے عبادتوں کی طرف توجہ ہی بہت ضروری ہے, اور بہت ضروری ہے کہ اس کے بغیر اللہ کے رسول کی جماعت میں شامل ہونے والے نہیں کہلا سکتے. اللہ کی جماعت میں وہی, رسول کی جماعت میں وہی شامل ہوں گے عبادتوں کی طرف بھی توجہ دینے والے ہوں گے. بس جب ہم مخالفین احمدیت کی سختیاں دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے وعدوں کا حصہ بننے کے لیے ہمیں اس کی عبادت سے کبھی غافل نہیں ہونا. نبی اور رسول تو آتے ہی بندے کا خدا سے تعلق جوڑنے کے لیے ہیں, اگر ہم اس تعلق کو جوڑنے والے نہیں بنیں گے تو پھر نبی کی جماعت کس طرح کہلائیں گے, ان فتوحات کا حصہ کس طرح بنیں گے جو نبی اور اس کی جماعت کے لیے مقدر ہیں. یہی حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کا بھی مقصد تھا. بس ہمیں ہمیشہ اس کو سامنے رکھنا چاہیے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام اپنی کتاب کتاب البریہ کے مقدمے میں فرماتے ہیں کہ در حقیقت وہ خدا بڑا زبردست اور قوی ہے جس کی طرف محبت اور وفا کے ساتھ جھکنے والے ہرگز ضائع نہیں کیے جاتے. دشمن کہتا ہے کہ میں اپنے منصوبوں سے ان کو ہلاک کر دوں, اور بد اندیش ارادہ کرتا ہے کہ میں ان کو کچل ڈالوں, مگر خدا کہتا ہے کہ
کہ اے نادان کیا تو میرے ساتھ لڑے گا اور میرے عزیز کو ذلیل کر سکے گا؟ اور در حقیقت زمین پر کچھ نہیں ہو سکتا مگر وہی جو آسمان پر پہلے ہو چکا، اور کوئی زمین کا ہاتھ اس قدر سے زیادہ لمبا نہیں ہو سکتا جس قدر کہ وہ آسمان پر لمبا کیا گیا ہے۔ پس ظلم کے منصوبے باندھنے والے سخت نادان ہیں، جو اپنے مکروہ اور قابل شرم منصوبوں کے وقت اس برتر ہستی کو یاد نہیں رکھتے جس کے ارادے کے بغیر ایک پتہ بھی نہیں گر سکتا۔ لہٰذا وہ اپنے ارادوں میں ہمیشہ ناکام اور شرمندہ رہتے ہیں، اور ان کی بدی سے راست بازوں کو کوئی ضرر نہیں پہنچتا، بلکہ خدا کے نشان ظاہر ہوتے ہیں اور خلق اللہ کی معرفت بڑھتی ہے۔ وہ قوی اور قادر خدا اگرچہ ان آنکھوں سے دکھائی نہیں دیتا مگر اپنے عجیب نشانوں سے اپنے تئیں ظاہر کر دیتا ہے۔ پس اگر ہم محبت اور وفا سے اس قوی اور زبردست خدا کے آگے جھکے رہے تو دشمن کا کوئی مکر، کوئی کوشش جماعت کو انشاءاللہ تعالیٰ نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ اس لیے میں نے گزشتہ دنوں دعاؤں اور عبادتوں اور نفلی روزوں کی خاص تحریک کی تھی کہ اب دشمن جو اپنی تمام تر طاقتوں کے ساتھ احمدیت پر حملہ کر رہا ہے، ہمارا سب سے بڑا اور مؤثر ذریعہ اس کے مقابلہ کرنے کا دعائیں ہیں۔ احمدیت کی مخالفت اب جو بین الاقوامی شکل اختیار کر چکی ہے، یہ جہاں اس بات کا اظہار ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے غلبے کے اظہار کے لیے پہلے سے بڑھ کر اپنے جلوے دکھانا چاہتا ہے اور دکھائے گا انشاءاللہ، وہاں دنیائے احمدیت کو بھی اس طرف متوجہ ہونا چاہیے کہ ہم نے سب سے زیادہ عزیز اور پیارا اپنی عبادتوں کو رکھنا ہے، اللہ تعالیٰ سے تعلق اور محبت کو پہلے سے بہت زیادہ بڑھانا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک بات اور کہنا چاہوں گا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا ایک الہام ہے کہ بات 11 احمدی اپنے طور پر اندازے لگاتے رہتے ہیں، مجھے بھی لکھتے رہتے ہیں اس بارے میں۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے خود فرمایا ہے، میں نہیں جانتا کہ 11 دن، 11 ہفتے یا 11 مہینے یا 11 سال۔ فرمایا کہ اس عرصے میں میری بریت کا نشان ظاہر ہوگا۔ آج کیونکہ 11 نومبر ہے اور نومبر بھی 11واں مہینہ ہے اور 2011 ہے، اس لیے احمدی اپنے اپنے خیال کے مطابق سوچتے ہیں۔ بہرحال اگر کچھ اس 11 میں مقدر ہے جو آج کی تاریخ اور آج کے مہینے اور آج کے سال میں ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ ضرور ظاہر ہوگا۔ لیکن یہ یاد رکھنا چاہیے کہ بہت سے الہامات ہیں جن میں اللہ تعالیٰ کی مدد، تائید و نصرت، رحمانیت کے جلوے دکھانے کا بختتاً کے لفظ کا وعدہ ہے، یعنی یہ سب کچھ اچانک ہوگا۔ بعید نہیں کہ ان تاریخوں سے، آج کی تاریخوں سے، آج کے دن سے، اس مہینے سے، اس سال سے اس تقدیر کا عمل شروع ہو جائے۔ لیکن بعض دفعہ خود ہی اندازے لگا کر، بعض جو کمزور طبائیں ہیں، نتائج مرتب کر کے اگر اس طرح واقعہ نہ ہو جس طرح وہ اندازے لگا رہے ہوتے ہیں تو مایوسی کی طرف جانا شروع ہو جاتے ہیں، یا اللہ تعالیٰ کی طرف جو توجہ ہے اس میں کمی ہو جاتی ہے۔ مومن کا یہ شیوا نہیں ہے کہ کبھی مایوس ہو، غلبہ یقینی ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کی تقدیر ہے، انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہو کے رہے گا، بلکہ ہو رہا ہے۔ دشمن کے مخالفین دشمن کی جو مخالفتیں ہیں اور مخالفین احمدیت کے جو حالتیں ہیں، جس طرح وہ حواس باختہ ہوئے ہیں اور ہو رہے ہیں،
یہ اللہ تعالیٰ کے غلبے کی تو دلیل ہے. اس زمان میں ایک بات یہ بھی بتا دوں کہ حضرت مسلم ماؤد رضی اللہ عنہ نے بھی قادیان سے ہجرت کے وقت کا ایک واقعہ لکھا ہے کہ کس طرح ہجرت ہوئی. وہ فیصلہ کرنا بڑا مشکل تھا, ہجرت پر غور ہو رہا تھا. تو آپ لکھتے ہیں کہ میں بیان فرماتے ہیں کہ میں الہامات کا مطالعہ کر رہا تھا حضرت مسلم علیہ السلام کے, تو اس وقت یہ الہام بھی میرے سامنے آیا بات کیا رہا, اور میں نے سمجھا کہ یہ تو یقینی بات ہے کہ ہجرت ہونی ہے. پھر کچھ ٹرانسپورٹ وغیرہ کے مسائل سامنے آئے, اس پہ بھی تاریخوں کی وجہ سے اسی گیارہ تاریخ پر غور ہو رہا تھا. پھر جو آخر میں انتظام ہوا بڑی تگ و دو کے بعد, اس میں دوبارہ روک پڑنی شروع ہو گئی, اور جس دن جانا تھا اس دن بھی روک پڑنے کا عموماً اثار ظاہر ہو رہے تھے. 10 بج گئے, حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نے کہا کہ وہ جو انتظام تھا اب تو لگتا ہے کہ مشکل ہے, لیکن حضرت مسلم فرماتے ہیں کہ میرے ذہن میں یہ بات 11 کا الہام تھا, اور میں سمجھتا تھا کہ شاید 11 بجے کے بعد ہو. چنانچہ اچانک اللہ تعالیٰ نے ایک سامان پیدا فرمائے, یہ وہ بھی سب کچھ اچانک ہو گیا, اور 11 بجے کے بعد وہ انتظامات مکمل ہو گئے, اور یہ تاریخی ہجرت جو قادیان سے پاکستان کی طرف ہوئی وہ واقعہ ہوئی. لیکن اور رنگ میں بھی کئی جگہ یہ الہام پورا ہو چکا ہے. یہ ڈکٹیٹر ہی جو احمدیت کو ختم کرنا چاہتا تھا, احمدیت کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنا چاہتا تھا, اس کی حکومت خود جڑ سے اکھڑ گئی, اور 11 سال کے بعد اکھڑ گئی. بعض اور بھی مواقع ہیں جیسا کہ میں نے کہا جس پر یہ چشمہ ہو سکتا ہے الہام, لیکن پیشگوئیاں الہامات بار بار پورے ہوتے ہیں. اس لیے مزید اور واضح اور روشن نشانوں کی ہمیں امید رکھنی چاہیے, لیکن یہ بھی یاد رکھیں کہ اس الہام کے ساتھ فارسی کا یہ الہام بھی لکھا ہے کہ بر مقام فلک شدہ یا رب گر امید دہم مدار عجب. فرماتے ہیں کہ خدا تعالیٰ مسلم فرماتے ہیں کہ خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ تیری دہائی اب آسمان پر پہنچ گئی ہے, اب میں اگر تجھے کوئی امید اور بشارت دوں تو توجہ مت کر, میری سنت اور محبت کے خلاف نہیں. بات 11 انشاءاللہ, فرمایا اس کی تفہیم نہیں ہوئی. بس یہاں پھر دعا کا مضمون بیان ہوا ہے کہ دہائی آسمان پر پہنچنا. ہمیں بڑی شدت سے دعاؤں کی طرف توجہ کرنی چاہیے, جیسا کہ پہلے میں نے کہا, اس لیے دعاؤں کی طرف توجہ دلائی تھی کہ اس شدت سے دعائیں کریں کہ دہائی کی طرح آسمان پر پہنچیں ہماری دعائیں اور عرش کے پائے ہلیں, اور پھر ہم فتوحات کے جلد نظارے دیکھیں ان شاء اللہ تعالیٰ, اور دشمن کو نگوسار دیکھیں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی پہلے سے بڑھ کر دعاؤں کی توفیق عطا فرمائے. نمازوں کے بعد آج بھی میں 2 جنازہ غائب پڑھاؤں گا. ایک تو ہے ہمارے درویش ہیں قادیان کے, مکرم چودھری محمد صادق صاحب ننگلی, ابن مکرم وریام دین صاحب ننگلی. یہ 29 اکتوبر کو گر گئے تھے, کولے کی ہڈی ٹوٹ گئی, دل کی تکلیف بھی تھی, علاج وغیرہ ہوتا رہا, لیکن بہرحال 5 نومبر کو ان کی وفات ہو گئی. انا للہ و انا الیہ راجعون. حضرت مسلم ماؤد رضی اللہ عنہ نے جب درویشی کی تحریک کی تو آپ ابھی چھوٹے تھے, لیکن آپ نے اس تحریک پر بڑے اخلاص کے ساتھ لبیک کہا اور آخر دم تک پوری وفا کے ساتھ اس عہد کو نبھایا. آپ مرکزی دفاتر میں خدمت بجا لاتے رہے. علاوہ ازیں قادیان میں جماعت کی بہت سی ایسی زمینیں جو غیر ہموار تھیں انہیں ہموار کرنے کی بھی توفیق پائی. آپ ایک ہمدرد, ذہین اور مخلص کارکن تھے. آپ کو خدمت خلق کا بہت شوق تھا. دودھ, سبزیاں, پھل اور اناج وغیرہ چونکہ گھر کا ہوتا تھا, اس لیے آپ مختلف گھروں میں بلا معاوضہ کچھ نہ کچھ روزانہ بھجوایا کرتے تھے. جلسہ سالانہ قادیان پر آنے والے مہمانوں کا بھی بہت خیال رکھتے تھے. ان کے آرام اور کھانے پینے کے لیے اپنی طاقت سے بڑھ کر خرچ کیا کرتے تھے.
انتہائی ملنسار غریب پرور صابر و شاکر صوم و صلات کے پابند مخلص انسان تھے. اولاد کی بہترین رنگ میں تربیت فرمائی. مسموسی تھے. ان کے پسماندگان میں چار بیٹے ہیں جو ان کی یادگار ہیں. آپ کے ایک بیٹے گرم ڈاکٹر محمد عارف صاحب جو افضل حسنانہ اور ناظر بیت المال خرچ تھے, گزشتہ سال وفات پا گئے تھے. اللہ تعالیٰ مرحوم کے درجات بلند فرمائے. اور اپنے دوسرا جنازہ ہے مکرم احمد یوسف الخبوری صاحب شہید شام کا. یہ شام کے عرب دوست ہیں. انہیں گزشتہ ماہ شہید کر دیا گیا جو وہاں آج کل فساد ہو رہے ہیں اس میں یہ شہید ہوئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. واقعہ ان کا اس طرح پیش آیا کہ 31 اکتوبر کو عصر کے وقت کام سے گھر آ رہے تھے. جس علاقے سے انہوں نے گزرنا تھا وہ نہایت فساد زدہ علاقہ ہے جہاں وقتاً فوقتاً گولی چلتی رہتی ہے. شہید مرحوم ذرا اونچا سنتے تھے. بعض لوگوں نے ان کو اس طرف گزرنے سے منع کیا لیکن معلوم ہوتا ہے کہ اونچا سننے کی وجہ سے ان کی بات نہیں سمجھ پائے اور وہاں سے گزر گئے. جب جا رہے تھے تو ان کے سر میں گولی لگی اور موقع پہ ہی شہید ہو گئے. 1976 میں پیدا ہوئے تھے اور معمولی تعلیم تھی پرائمری تک. محنت مزدوری کرتے تھے. ابھی شادی نہیں ہوئی تھی. 10 سال سے زیادہ عرصہ قبل انہیں احمدیت کی تبلیغ پہنچ چکی تھی. تاہم بیعت کی توفیق انہیں گزشتہ سال نومبر میں ملی, تقریباً 1 سال پہلے. شہید مرحوم کے ایک بھانجے مکرم یونس صاحب بیان کرتے ہیں کہ مرحوم مجھ سے جماعت کے بارے میں بڑی مؤثر گفتگو کیا کرتے تھے. چنانچہ ان کی باتیں سن کر میں نے ان سے پہلے بیعت کر لی اور انہیں 1 ماہ بعد بیعت کی توفیق ملی. اس طرح مرحوم کی بہن اور بھانجیوں نے بھی ان کی تبلیغ سے بیعت کر لی. شہید مرحوم بیعت سے قبل الوی فرقے سے تعلق رکھتے تھے اور باوجود ہے کہ ان پر بڑا پریشر تھا انہوں نے بڑے اخلاص اور صدق سے بیعت کی. جماعت کے ہر پروگرام میں شامل ہوتے تھے. مرحوم بڑے اعلیٰ اخلاق کے مالک تھے. طبیعت میں سادگی اور دوسروں کی مدد کا جذبہ نمایاں تھا. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے, مغفرت کا سلوک فرمائے. ان دونوں کے جنازے جمعے کے بعد انشاءاللہ ہوں گے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ.